بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ایمان مفصل کیا ہے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر امت کی تعلیم کے لیے چند سوالات کیے تھے، جن میں سے ایک سوال ایمان کے بارے میں بھی تھا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب میں ایمان کے سات بنیادی اجزاء بیان فرمائے تھے، بحوالہ صحیح مسلم حدیث نمبر 108. ان سات اجزاء کی تصدیق کرنا ہر مومن کے لیے ضروری ہے. یہ اجزاء ایمان مفصل کے نام سے جمع کر دیے گئے ہیں. ایمان مفصل یہ ہے: آمنت باللہ و ملائکته و کتبه و رسوله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. ترجمہ: میں ایمان لایا اللہ پر، اس کے فرشتوں پر، اس کی کتابوں پر، اس کے رسولوں پر، قیامت کے دن پر، تقدیر پر کہ ہر خیر و شر اللہ کی طرف سے ہے، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے پر. اللہ تعالی ہم سب کو احادیث مبارکہ پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.